السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں صبر و جوڑ اور خیریت سے ہوگی۔ آج پھر نئی ویڈیو میں ٹرک آف یورپ 3 کی نئی ویڈیو میں۔ ہمارا چینل کو سبسکرائب کر دو، ویڈیو کو لائک کر دو، کمنٹس لازم کر دو، ویڈیو کو پسند آئی آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دو۔ چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔
Thank you.
हैं।